أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد عزیزان محترم برادران ایمانی برادران اسلام بغض محمد و آل محمد اکثر ناسبین کے چہروں پر ان کے قول پر ان کے کلام سے واضح ہوتا رہتا ہے وہ ڈائریکٹلی تو کچھ لوگ ہیں لیکن کچھ لوگ جو مولا کائنات علی ابن ابی طالب پر اور امام حسن حسین پر جو اپنے بغض کو عیان نہیں کر سکتے پھر ان کو ہم شیعان علی محمد و علی محمد کے ماننے والے ملتے ہیں پھر عباسی کڑی میں بھی ابال آ جاتا ہے بہت سارے نام نہاد علماء مسجد کے محراب و منبر پہ بیٹھ کر اور بارش ہو کر غلیظ پروپیگنڈے کرتے ہیں جھوٹ پر مبنی باتیں بولتے ہیں اور ان میں اعتراضات بھی بہت سارے کرتے ہیں اگلے آنے والے ویڈیوز میں ہم اعتراضات کا مدلل جواب بھی دیں گے لیکن یہاں پر جو ایک اعتراض ہوتا ہے شیعان علی پر اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ کانفرنس سیرت امام حسین کے نام پہ کانفرنس ہوتی ہیں اور بیچ میں غلیظ پروپیگنڈے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا جس میں بغض محمد و آل محمد آپ کو بڑے احسن طریقے سے ان کی زبانوں سے سننے کو ملتا ہے ان میں ناصر مدنی ایک خطیب ہے مسخرہ ہے شاید وہ اداکار رنگیلے کے کسی نسل میں سے ہو معذرت کے ساتھ تو گزارش یہ میں کر رہا ہوں کہ انہوں نے ایک اعتراض کیا وقت فقت اور بھی اعتراض اسی بات پہ ہوتے رہے ہیں کہ شیعہ مذہب میں بازار حسن کی عورتیں جو وہ لفظ استعمال کرتے ہیں وہ میں لفظ ادا نہیں کرتا انہوں کے بازار حسن کی عورتیں آپ کے جلسے جلوسوں میں 10 محرم الحرام کو اور 10 دن آپ کام دھندا چھوڑ کر آپ کے مجالس میں آتی ہیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے یہ تو بہت ہی خوش آئند بات ہے کہ کوئی 10 دن کے لیے اپنے گناہوں سے رک جائے تو پتہ چلا یہ ذکر محمد و آل محمد ہے جو لوگوں کو گناہوں سے روکتا ہے اور یہاں پر میں اپنے فیصل آباد کی ایک عظیم مرد کلندر مبلغ اعظم محمد اسماعیل علی مقامہ کے ایک جملہ میں دے رہا ہوں یہی سوال ایک مناظرے میں ہوا کہ اے اسماعیل تمہارے مذہب میں کنجر بہت ہیں تو مبلغ اعظم نے جو کہ حاضر دماغی میں اپنا دوسرا کچھ سانے رکھتے تھے مبلغ اعظم نے فورا فرمایا ہاں کنجر ہمارے مذہب میں ہے مگر آپ کے مذہب میں نہیں کیوں کہ کنجروں نے بھی آپ کا مذہب قبول نہیں کیا اگر کنجروں نے کوئی مذہب قبول کیا تو وہ محمد و آل محمد کا مذہب قبول کیا ہے کیونکہ کنجروں کو بھی یقین ہے کہ اگر ہماری نجات گناہگاروں کی ہو سکتی ہے تو وہ سوائے علی اور اولاد علی کے در کے علاوہ کوئی اور دوسرا در نہیں ہے یعنی کہ اگر ان کے در کو سمجھ گئے تو آپ کے بقول وہ گناہگار سمجھ گئے اگر نہیں سمجھ سکے تو بڑے بڑے اماموں والے پگڑیوں والے ٹوپیوں والے زرق برق لباسوں والے زرق قبر اباؤں کباؤں والے مذہب اہل بیت کو نہ سمجھ سکے پتہ چلا کہ ہمیشہ پیاسا کنویں کی طرف آتا ہے کنواں کبھی بھی پیاسے کی طرف نہیں جاتا یعنی کہ جو گناہگار ہیں ان کو علم ہے کہ اگر ہمارے گناہوں کی پیاس اگر ہمارے گناہوں کی دھلائی ہونی ہے تو وہ یہ محمد و آل محمد کا در ہے اور اس نے پاک فرماتے ہیں کہ جو میرے بیٹے حسین کے غم میں روئے یا رلائے یا رونے کی شکل بنائے روایت کہہ رہے امام زین العابدین کہ میرے نانا کی یہ حدیث ہے کہ جو میرے بابا حسین کے غم میں روئے یا رلائے یا رونے کی شکل بنائے واجبت لہ الجنہ اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے پتہ چلا غم حسین وہ غم ہے کہ جس کے رونے والا اور بلکہ رلانے والا اگر روئے نہ رلائے نہ رونے کی شکل ہی بنا لے تو سورہ پاک فرماتے ہیں اس کی بخشش ہو جاتی ہے واجبت لہ الجنہ اس کے لیے جنت کو لکھ دیا جاتا ہے واجب کا لیے لیکن کنجروں کو پتہ چل گیا
कि अगर हमारी बख्शिश होनी है, अगर हमारे गुनाहों की बख्शिश होनी है, हम गुनाहगारों की निजात होनी है, तो हुसैन का दर है, हुसैन की अहले बैत का दर है, करबला वालों का दर है, अहले बैत पैगंबर का दर है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, अल्हम्दुलिल्लाह हमें फ़ख्र है कि हमने उनका दामन थामा हुआ है कि जिसकी मोहब्बत जन्नत की जमानत है और जिसका बुग्ज़ व अनाद जहन्नम की जमानत है। ये अपना अपना मुकाम है, अपना अपना मुकद्दर है, अपनी अपनी किस्मत है कि आपने कौन सा रास्ता लेना है। इन्ना हुदैन सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। अल्लाह ताला ने दो रास्ते मुतय्यन कर दिए हैं, एक कुफर का रास्ता है, एक हिदायत का रास्ता है। सिलेक्शन चॉइस इंसान की अपनी है कि आपने कौन सा रास्ता इख्तियार करना है, हिदायत वाला रास्ता इख्तियार करना है, फिर वो अहले बैत पैगंबर का रास्ता है। सूरह पाक फरमाते हैं, सिरातो अलीन हक्कुन नुबशकहु, अली का रास्ता हक है, बस इसी रास्ते को अतमस्क कर लो, इसी रास्ते को पकड़ लो तो तुम नजात पा जाओगे। वमा अलैया इल्ला बलागुल मुबीन।